I was reminded of, I don't know how many of you have seen it, but Sanjay Leela Bhansali ki jo interpretation hai Devdas ki. There's an exact scene about the same thing between Dev and Paro, wherein he inflicts an injury on her. वो उसके माथे पे एक जानबूझ के उसको एक दाग देता है क्योंकि उसको बहुत गुरूर है कि वो बहुत खूबसूरत है. ये विशाखा Most of the panel wasn't convinced, मगर जब गालिब ने चांद के दाग को मोहरदान कहा तो उन्हें संजय लीला बंसाली की और गालिब की दुनियाओं में कुछ पैरेलल्स नजर आए. I think one of the major function of poetry is to draw parallels. We look for these images or meaning in poetry that holds true to our perspective of life. ये तुमने क्या कह दी? उस चांद की तरह तुम्हारे चेहरे पर भी दाग लगा दिया. Enough of the melodrama. Let's read the ghazal. गरना अंदोहे शबे फुरकत बयां हो जाएगा, बेतकल्लुफ दागे मैं मोहरे दहां हो जाएगा. जहरा गर ऐसा ही शामे हिज्र में होता है आब, पर तवे महताब सैले खानिमा हो जाएगा. ले तो लूं सोते में उसके पाँव का बोसा, मगर ऐसी बातों से वो काफिर बदगुमा हो जाएगा. दिल को हम सरफे वफा समझे थे, क्या मालूम था यानी ये पहले ही नजरे इम्तिहान हो जाएगा. सबके दिल में है जगह तेरी जो तू राजी हुआ, मुझ पे गोया एक जमाना मेहरबान हो जाएगा. गर निगाह गर्म फरमाती रही ताली में जब्त, शोला खस में जैसे खून रग में निहा हो जाएगा. बाग में मुझको न ले जा वरना मेरे हाल पर, हर गुले तर एक चश्मे खून फिशां हो जाएगा. बाए गर मेरा तेरा इंसाफ महशर में न हो, अब तलक तो ये तवक्को है कि वहाँ हो जाएगा. फायदा क्या सोच आखिर तू भी दाना है असद, दोस्ती नादा की है जी का जियां हो जाएगा. गर नांदो शब फुरकत बयां हो जाएगा, बेतकल्लुफ दागे मैं मोहरे दहां हो जाएगा. अब यहाँ कुछ आइडियाज़ पेश किए जा रहे हैं. एक आइडिया ये है कि अंदोह शब फुरकत का बयान ना होना. एक आइडिया ये है कि चांद के दाग का मुंह पर लगी हुई मोहर बन जाना. यहाँ मुंह पर लगी हुई मोहर का चांद का दाग बन जाना. लफ्ज़ बेतकल्लुफ पर भी बात करते हैं, लेकिन पहले बॉटम लाइन आइडिया समझ लें. खामोश तो रह नहीं सकते भाई, और हिजर की रात में दागदार खामोश साथी चांद ही है बस. तो अब चांद का दाग मोहरे दहन बन जाए या मोहरे दहन चांद का दाग, बेज़बानी का कुछ तो नतीजा निकलेगा. कहीं ना कहीं ये बात भी कही जा रही है कि चांद पे भी जो दाग है वो किसी न किसी अंदोहे शबे फुरकत का दाग है. वो खामोश है, वो खामोश है और इसी वजह से वो दाग है. अब वो क्या बयान नहीं कर पाया ये नहीं पता, शायद उसकी फुरकत चांद ये सूरज से है या महर से है. उसके पास अपनी कोई रोशनी नहीं है, उसकी जो रोशनी है वो सूरज की रोशनी है. चांद पर जो दाग है वो भी उसकी जो है वो शब फुरकत का जो उसको गम था उसको बयान न करने की वजह से. बिल्कुल आप ये भी कह सकते हैं. हमारी ऑनलाइन डिस्कशन के दौरान लफ्ज़ बेतकल्लुफ की प्रेजेंस पर कुछ कंफ्यूजन सी रही, मगर अगर फ्रांसिस पिचेट की तशरीह देखी जाए तो बात कुछ समझ में आती है. वो कहती हैं कि बेतकल्लुफ की शुरू में प्रेजेंस टू टेल यू द ट्रूथ या फ्रैंकली स्पीकिंग के माना में ली जा सकती है. साथ ये कि इसके एडवर्बियल और एडजेक्टिव माना भी मौजूद हैं. इस शेर में अगरचे इसका एडवर्बियल यूजेज जो है यानी बेतकल्लुफ हो जाना सबसे ज़्यादा मुनासिब मानी दे रहा है, मगर फ्रैंकली स्पीकिंग या बेतकल्लुफ़ी से कहूँ तो कि मानी का शायबा भी मौजूद है. यूँ
یہ لفظ کچھ ایہام سا پیدا کرتا ہے. غالب نے اور جگہ بھی لفظ بے تکلف کو مصرعے کے شروع میں استعمال کیا ہے. بے تکلف دوست ہو جیسے کوئی غم خار دوست، یا بے تکلف ہوں وہ مشت خس کے گلخن میں نہیں، یا بے تکلف اے شرار جستہ کیا ہو جائیے. سنتے ہیں بے تکلف کے بارے میں فائزہ کیا کہتی ہیں. تو دیکھیں تکلف اور تکلیف اور یہ سب کلفہ کے روٹ سے نکلتا ہے، کلفہ کے. تو تکلف جب ہم کہتے ہیں تو مطلب جب آپ کے بیچ میں ایک کہتے ہیں فارمیلٹیز ہوتی ہیں، تو آپ ایک قسم کی ایک تکلیف لے رہے ہوتے ہیں نا اپنے اوپر، آپ ایک الرٹ پہ ہوتے ہیں، آپ بہت فری ہو کے بات نہیں کرتے، آپ زیادہ کمفرٹیبل نہیں ہوتے. اور جب وہ مطلب کمفرٹ لیول آ جاتا ہے آپ کے بیچ میں، تو وہ تکلیفیں جو فارمیلٹیز کی ہوتی ہیں وہ دور ہو جاتی ہیں. اب دوسرا شعر. زہرا گر ایسا ہی شام ہجر میں ہوتا ہے آب، پرتو مہتاب سیل خانمہ ہو جائے گا. ناؤ امیجن اے ڈارک ڈیلیپیڈیٹڈ روم. جدائی کی شام ہے، روشنی کا تھوڑا سا شائبہ ہے، اور اتنی سی روشنی سے پتا پانی ہو گیا ہے. اب اگر چاندنی رات ہوئی تو اس میلٹ ڈاؤن سے گھر میں سیلاب آ جائے گا. کن نیندوں تو سوتی ہے اے چشم گریا ناک، مژگاں تو کھول شہر کو سیلاب لے گیا. میر شہر کو ڈبو رہے ہیں اور غالب گھر کو. غالب کے بنائے ہوئے تصور سے ایسا معلوم ہوتا ہے جیسے عاشق کا رواں رواں رو رہا ہے یا پگھل رہا ہے. وہ اندھیرے میں رہنا چاہتا ہے. اندھیرا ہی شاید وہ اکیلی جگہ ہے جہاں اس کی فروپاشی رک سکتی ہے، اس کا میلٹ ڈاؤن رک سکتا ہے. اس میں الفاظ تو زہرا تو ہم لوگ پہلے اس پہ بات کر چکے ہیں کہ اسپلین کو کہتے ہیں، اور وہی کہ وہ جیسے پتا پانی ہو جانا کہا جاتا ہے. پرتو مہتاب، پرتو ایگزیکٹلی رے ہوتا ہے، اور یہ مطلب پیور فارسی لفظ ہے. اور اس کا جو عربک جو ایکولنٹ ہے وہ ہے شعاع. پرتو مہتاب. اچھا مہتاب ہم لوگ چاند کے معنی میں لیتے ہیں یوزولی، لیکن یہ ایکچولی چاندنی ہے، کیونکہ جو مہتاب جو لفظ بنا ہے دیٹس مہ پلس تاب. اور تھابیدن فارسی میں جو انفینیٹیو ہے، تھابیدن کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز پہ روشنی پڑنا. اردو میں ہم ماہتاب بھی استعمال کرتے ہیں، لیکن خود فارسی میں ماہتاب استعمال نہیں ہوتا. اچھا سیل خانمہ، سیل اگین عربک ورڈ ہے، جیسے انفلکس کے معنی میں آتا ہے، یا پھر مطلب جس کو ہم سیلاب کہتے ہیں. اور خانمہ انہوں نے یہاں پہ استعمال کیا سیل خانمہ، یعنی جیسے گھر کو توڑ دینے والا یا گھر کو بہا لے جانے والا سیلاب. لیکن اگر آپ دیکھیے تو صرف خانمہ استعمال ہوا ہے. ایکچوئل جو ایڈجیکٹو استعمال ہوتا ہے فارسی کا، خانمان برانداز، برانداختن کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کو گرا دینا بالکل. مطلب تو یہاں پہ میرے خیال سے انہوں نے وزن کے حساب سے برانداز اس میں ظاہر ہے کہ ایڈ نہیں کیا ہے، اور خانمہ کو خانمہ برانداز کے معنی میں لیا ہے، کیونکہ خانمان کا مطلب ہوتا ہے گھر یا گھر بار، یعنی گھر بار کا سیلاب معنی نہیں دیتا، لیکن گھر بار گرا دینے والا سیلاب معنی دیتا ہے. تو یہاں پہ برانداز ان اے وے مسنگ ہے. لے تو لوں سوتے میں اس کے پاؤں کا بوسہ، مگر ایسی باتوں سے وہ کافر بدگماں ہو جائے گا. جی نہیں، اصل میں وہ دو طرح سے تشریح کر رہے ہیں. ایک تشریح یہ ہے کہ محبوب سو رہا ہے اور آپ شاعر نے جو ہے اس کے پاؤں کا بوسہ لے تو سکتا ہے، اس لیے کہ ویسے تو محبوب قریب نہیں آنے دے گا اس کو. تو اس وقت کیونکہ وہ سو رہا ہے تو میں اس کے پاؤں کا بوسہ لے سکتا ہوں، لیکن اس کے پاؤں کے بوسہ لینے سے جو ہے وہ میرا محبوب جو ہے وہ مجھ سے بدگماں ہو جائے گا. ایک تو یہ مطلب ہو گیا. دوسرا وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں سو رہا ہوں، یعنی محبوب نہیں سو رہا ہے، میں سو رہا ہوں، اور میں سوتے میں خواب دیکھ رہا ہوں کہ محبوب آیا ہے. اب جب محبوب آئے گا تو میں اس کے پاؤں کا بوسہ لوں گا، لیکن اس پر بھی وہ جو ہے مجھ سے بدگماں نہ ہو جائے، یعنی وہ پھر میرے خواب میں آنا بھی چھوڑ دے. یعنی دو طرح کی ہم اس کی تشریح کر سکتے ہیں. اب معنی جو بھی ہو، let's just close our eyes and imagine and enjoy the imagery.
نظر کردن کا لفظی معنی ہے پیمان کرنا، عہد کرنا. لیٹس امیجن این انڈو مسلم رائل کورٹ، اور رولر کو اپنی وفاداری ثابت کرنے کے لیے نظر کی جا رہی ہے، تحفہ دیا جا رہا ہے. اب رولر کی جگہ محبوب کو رکھ دیجئے اور شعر سنیے. دل کو ہم صرف وفا سمجھے تھے، کیا معلوم تھا یعنی یہ پہلے ہی نظر امتحان ہو جائے گا. ایک جو چیز میں یہاں آپ کو ڈکشنری سے بتاؤں کہ صرف کرنا، جیسے میں نے کہا کہ مصرف کرنا یوز کرنے کے معنی میں آتا ہے، تو اس کا معنی یہاں پہ خرچ کرنا، انفاق کرنا، مال کا انفاق کرنا. لیکن نظر اور یعنی صرف یہاں پہ اس معنی کے بیس پر نظر اور صرف ایک دوسرے سے ایک طرح کے اینٹونیمز آ رہے ہیں کہ ایک تو صرف کرنا یعنی خود سے خرچ کرنا، اور ایک کسی چیز کے نظر ہو جانا یا قربان ہو جانا اس پر. سب کے دل میں ہے جگہ تیری جو تو راضی ہوا، مجھ پہ گویا ایک زمانہ مہرباں ہو جائے گا. اس میں ایسے تو کوئی لفظ ویسے ہے نہیں. ایک تو گویا ہے جو ہمارے یہاں مطلب جیسے شاید کے معنی میں استعمال ہوتا ہے، مجھ پہ گویا، یا جیسے کے معنی میں کہیں استعمال ہوتا ہے یہاں پہ جیسے. لیکن ایکچولی جو ایون فارسی میں بھی ہم اس کی یہ یوزج ہے اس لفظ کی، لیکن ایکچولی گویا کا مطلب ہوتا ہے گفتن سے ہی آتا ہے. جیسے گفتگو جو ہم لفظ استعمال کرتے ہیں وہ یہ وہی گو ہے. تو گوئی سے گویا یعنی بولنے والا. اچھا، دوسرے مہرباں مطلب ویسے تو بہت ہی سامنے کا لفظ ہے، لیکن اس کو اگر آپ توڑ کے دیکھیں تو ون جو سفکس آتا ہے وہ تب آتا ہے جب کوئی کسی چیز کی رکھوالی کر رہا ہو. مہر کا مطلب ہوتا ہے محبت، تو مہربان یعنی جو محبت کی رکھوالی کرے. صحیح. اردو میں مہربان کافی بدل گیا ہے، لیکن میرے خیال سے آلموسٹ ایسے ہی معنی میں نہیں، مطلب فارسی میں بھی مطلب کسی کائنڈ ہارٹڈ پرسن از کالڈ مہربان، لیکن مطلب لفظی معنی اس کا یہ ہے نا کہ کیوں مہربان کہاں سے نکلا، تو وہ میں آپ کو بتا رہی تھی. ورنہ یوزج وائز تو وہی ہے، جنرس ہی ہوگا مطلب، کیونکہ اردو میں بھی ویسے ہی ہے. نہیں تو وہ جنروسٹی اس کا جیسے وہ ایک سیکنڈری معنی نکال لیا گیا ہے. ایکچولی میرے خیال سے اردو میں بھی ایز کائنڈ ہی انٹر ہوا ہوگا. یہ بے خود موہانی کے مطابق یہ شعر فقط خدا کو مخاطب کرتے ہوئے ہی استعمال ہو سکتا ہے، مگر غالب تو ابھی ایک آدھ شعر پہلے ہی کسی کافر کے پیر چومنے کا سوچ رہے تھے. میرا خیال ہے معنی حقیقی ہوں یا مجازی، معنی ہیں سادہ. تو آگے چلتے ہیں. گر نگاہ گرم فرماتی رہی تعلیم ضبط، شعلہ خس میں جیسے خون رگ میں نہاں ہو جائے گا. جیسے کی پلیسمنٹ سے شعر کی ساری خوبصورتی ہے. سمجھ نہیں آتا کہ بات خون کی کر کے مثال خس کی دی جا رہی ہے یا بات خس کی کر کے مثال خون کی دی جا رہی ہے. معنی آفرینی کہتے ہی اسے ہیں. ایک طرف غسیل چتون ضبط کی تعلیم دیتی ہے تو دوسری طرف خون ہر دھڑکن پر پورے جسم کی رگوں میں پھیلتے پھیلتے رک جاتا ہے. شعلہ خس کو جلاتے جلاتے بجھ جاتا ہے. محبوب جو ہے وہ ہمیں غصے کی نگاہ سے دیکھتا ہے اور شعلہ بار نظروں سے دیکھتا ہے، اور ساتھ میں ہمیں یہ بھی تلقین کر رہا ہے کہ ہم ضبط کریں. اس میں میرے خیال میں غالب یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ یہ اس قسم کی تعلیم ہے کہ جو ہمارے بس میں نہیں ہے. یہ ایسا ہی ہے کہ جیسے کسی خس کے اندر آپ کو شعلے سے کہیں کہ تم اسے جلاؤ مت. مجھے لگتا ہے کہ نگاہ گرم اگر سینچول سینس میں لے لیا جائے تو ایک معنی کا در اور کھل جائے گا. یعنی وہ نگاہ غمزہ بھی کرتی ہے اور تعلیم ضبط بھی دیتی ہے. ایسے میں آگ تو لگے گی. باغ میں مجھ کو نہ لے جا ورنہ میرے حال پر ہر گلے تر ایک چشم خون فشاں ہو جائے گا. سنتے ہیں فرانسس پریچیٹس شعر کے بارے میں کیا کہتی ہیں. To imagine a fresh, moist, dewy rose as a single blood-scattering eye has an obvious metaphorical grounding. The rose is round like an eye. The dewdrops resemble tears. The teardrops are blood-colored because they are on the rose, a red rose. But still, a garden full of single eyes on stalks, each dripping with blood,
It sounds like some dire discovery within a talism in the Dastan tradition, or Hatim's tree with served heads hanging off its branches. Well, perhaps I'm exaggerating a bit. It isn't the most grotesque image Ghalib ever came up with, but still, if you're going to appreciate it, you have to be remarkably far from the real world and so deep into the Ghazal's convention that you don't actually form a mental image of round, red eyeballs on stems dripping blood. My God. मैं फाइजा, अगर आप कुछ गुले तर या इस पे कुछ तशरीह करना चाहें। तर मतलब हम जानते हैं कि जैसे गीले को कहते हैं, कोई चीज पे जब पानी पड़ता है तो उसको तर कहते हैं, और वो ताजगी की निशानी होती है। तो इसीलिए फारसी में भी जो लफ्ज आते हैं, मेरे ख्याल से उर्दू में भी कहते हैं तरोताज़ा, ये दोनों साथ में भी इस्तेमाल होते हैं ये अल्फाज, यानी फ्रेशनेस के मानी में। ये फिशां लफ्ज जो है, इसका मतलब मेरे ख्याल में ऐसे फैल नहीं होता है। नहीं, फैलना नहीं होता, बल्कि फैशानदान यानी स्प्रे आउट, कोई चीज़ जैसे उछल कर जब बाहर आती है, तो इसीलिए हम आतश फिशां जो कहते हैं वोल्केनो को, तो इसीलिए क्योंकि उसमें से जब वो गैसेस और आग और लावा जब बहुत ज़्यादा जमा हो जाता है और प्रेशर क्रिएट करता है, तो तब एक बार वो फट के निकलता है, तो उसको फैशानदान कहते हैं। अभी जो इन्होंने जो नए अल्फाज फारसी में ऐड करना शुरू किए हैं, यानी जो अंग्रेज़ी के या दूसरी ज़बानों के अल्फाज आ रहे हैं, उसकी जगह पर फारसी इक्विवेलेंट जो बनाए जा रहे हैं, उसमें एक ये कि जैसे स्प्रे आजकल हर चीज़ में बहुत यूज़ होता है, पानी भी उसमें भरा जाता है, दूसरी चीज़ों का भी, तो उसको नाम रखा है इन्होंने फैशाने, यानी उसमें हे लगा के फैशाने या अफशाने कहते हैं, एंड अफशाने मीन्स स्प्रे। वाए अगर मेरा तेरा इंसाफ महशर में ना हो, अब तलक तो ये तवक्को है कि वहाँ हो जाएगा। ये साहिब रोज़े महशर अपने गुनाहों के होने वाले हिसाब से नहीं डर रहे, इन्हें ये डर है कि इस दुनिया में तो इंसाफ नहीं मिल रहा है इन्हें, मगर अगर अगली दुनिया में भी ऐसा ना हुआ तो क्या होगा। इसमें मेरे ख्याल में बाकी अल्फाज तो खैर सिंपल हैं। मुझे लगता है वाई पे अगर फाइजा अगर कुछ कमेंट करें, ये वाई अक्सर आता है, वाई नादानी और ये सारे। हाँ, मतलब वाई मतलब अलग से, जैसे एक जो एक एक्सप्रेसिव अल्फाज होते हैं, जैसे उर्दू में जिसको हाय कहा जाता है, मतलब वो अलग से आप देखें तो एक लफ्ज नहीं है, बल्कि एक शायद एक आवाज़ है आपके एक एक्सप्रेशन की, एहसास की, जैसे आह भरने को, तो उसी फॉर्म में वाई आता है। और इसको मतलब अरबी में जैसे वावैलता या वावैला या इस तरह करके वेल से करके उनको मतलब और अल्फाज उसमें ऐड कर दिए जाते हैं, लेकिन ये वही है कि मतलब अगर ऐसा ना हुआ तो क्या होगा, ए वाय, यानी कि ये बहुत बुरा होगा, इस शक्ल में वाय इस्तेमाल होता है, और फारसी में भी इसी शक्ल में है कि जिसको हम हाय कहेंगे, और उर्दू में भी। और खुद लफ्ज़ महशर वैसे तो ज़ाहिर है कि यूजेज का तो हमें पता ही है, लेकिन हश्र का मतलब होता है एक चीज़ में ना आरामी आ जाना, बेचैनी आ जाना, यानी उसमें जो एक सुकून था, एक स्टेबिलिटी थी, वो ख़त्म होकर इंस्टेबिलिटी क्रिएट होना, उसको हश्र बपा होना कहते हैं। और बपा होना यानी खड़ा होना लिटरली। तो उसी से महशर आता है, महशर मफ़अल के वज़न पर है, और उसका मतलब होता है कि यानी वो जगह या वो वक्त जिसमें हश्र बपा होगा। फायदा क्या सोच, आखिर तू भी दाना है असद, दोस्ती नादां की है, जी का ज़ियां हो जाएगा। सो गालिब ने यहाँ एक मुहावरे के साथ प्ले किया है, नादान की दोस्ती, जी का ज़ियां। ये दाना और नादान एक ही जैसे लफ्ज हैं मेरे ख्याल में। फाइजा, इस पे कुछ कमेंट कीजिए। जब हम एडजेक्टिव्स बनाते हैं फारसी में, तो जब किसी प्रेजेंट रूट लेके, दानिस्तान का जैसे हमने यहाँ पर लिया है, प्रेजेंट रूट लिया है दान, तो उसमें जब अलिफ लगाते हैं तो वो एक ऐसी सिफत बनती है जो जैसे हम अरबी में उसका अगर इक्विवेलेंट लें तो वो वज़न फ़ईल पर बनेगी। जैसे एक होता है आलिम यानी जानने वाला, एक होता है अलीम। वज़न फ़ईल पर जो अल्फाज आते हैं उनमें वो एक परमानेंस और एक ठहराव होता है। वही चीज़ फारसी में प्रेजेंट रूट लेके उसमें अलिफ लगाया जाता है। जैसे बीना, बीन दीदन से आता है देखने से, तो उससे बीन बनता है, उसमें बीना यानी देखने वाला, जो मुसलसल देखने वाला, मतलब जैसे चश्मे बीना हम कहते हैं। या तो दाना उसी से आता है, यानी एक ऐसा शख्स जो अक्लमंद है
with permanence and continuity. اور دوسری طرف نادان مطلب وہ اس میں جیسے وہ پرماننس والی چیز پھر نہیں رہتی, ہم اسی لیے نادانا نہیں کہتے. لیکن مثلاً جیسے اگر کوئی شخص نہیں دیکھ سکتا, اندھا ہے, تو ہم اس کو نابینا کہیں گے کیونکہ اس میں پرماننس ہے, اس میں پرماننس ہے. لیکن نادانا نہیں کہیں گے کیونکہ کوئی پرماننٹلی جہل میں نہیں رہ سکتا unless they want to, لیکن اس کے لیے بھی پھر ہاں مطلب ہمیشہ امید ہے کہ وہ واپس آ جائیں دانائی پر, اس لیے نادان کہتے ہیں. So, thank you for listening. The show was produced by me, Razi Haider Gilani. The music was created by Lazy Chill Zone. And of course, the research and commentary panel included Faiza Zaidi, Sayyid Haider Hussain, and Amir Azhar Khan. And finally, special thanks to Professor Francis Pritchett. Till the next episode, keep sharing, keep caring. Khuda Hafiz.